کرام یہ سب چیزیں جو ہیں وہ سیکھا کرتے تھے. خیر داتا گنج بخش نجویری رحمہ اللہ فرماتا ہے میں نے جو شروع کیا میں نے اپنی تقریر لمبی کر دی. داتا صاحب فرماتا ہے میں نے تقریر لمبی کر دی, یہ مشاہدہ ہوا, وہ مشاہدہ ہوا, یہ مشاہدہ ہوا. تو ابو القاسم بن علی رحمہ اللہ تعالیٰ بڑے انہماک سے اور بڑی توجہ کے ساتھ میری تقریر کو سماعت فرما رہے. میں نے دل میں سوچا شاید یہ بزرگ ان درجوں سے نہیں گزرے جن چیزوں سے میں گزر چکا ہوں. میں دادا صاحب فرماتے ہیں یہ میرے دل میں آنا تھا, تقریر ختم ہوئی میں نیچے بیٹھا تو ابو القاسم بن علی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بچے میں تیرے مشاہدات میں نہیں منہمک تھا, میں تو اس خالق کے احوال پہ منہمک تھا کہ جس نے تجھ پر ہاتھ